السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے لیکچر میں ہم دو ٹاپکس کور کریں گے, ایک اسلام کا معاشی نظام یعنی اکنامک سسٹم آف اسلام, اور دوسرا ٹاپک امپورٹنٹ ٹاپک ہے اسلام اور سائنس, یعنی اسلام سائنس کے بارے میں کیا کہتا ہے, کیا اسلام سائنس کے خلاف ہے, یعنی اس پہ ہم بات کریں گے. تو پہلے میں اکنامک سسٹم آف اسلام یعنی اسلام کا معاشی نظام پہ بات کروں گا, پھر اسلام اور سائنس کے بارے میں بات کریں گے. اسلام کا معاشی نظام کیا ہے اور اسلام کے معاشی نظام میں کیا مقاصد ہوتے ہیں, اور وہ یعنی اسلامی ریاست اپنے رعایا کا کتنا پابند ہے, تو اس کے بارے میں. اسلامی نقطہ نظر سے زمین اور سب اس کی سب چیزیں اللہ تعالیٰ نے بنی نوع انسان کے فائدے کے لیے پیدا کی ہیں, اس لیے ہر انسان کو یہ پیدائشی حق حاصل ہے کہ وہ زمین سے اپنا رزق حاصل کرنے کی کوشش کرے. اس حق میں تمام انسان برابر کے شریک ہیں. اسلام کسی شخص پر یہ پابندی لگانے کی اجازت نہیں دیتا کہ وہ رزق کے وسائل میں سے بعض کو استعمال کرنے کا حقدار ہی نہ رہے, یا کوئی مخصوص طبقہ, نسل, کسی خاص ذریعے کی معاش کا اجارہ دار بن کر اور لوگوں کو محروم کر دے. اسلام میں ان چیزوں کا اجازت نہیں تھا. ہر شخص کو یہ اختیار ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی اس دی ہوئی نعمتوں سے فائدہ حاصل کرے. اسلام چاہتا ہے کہ معیشت کے میدان میں ہر شخص اپنی محنت اور استعداد کے مطابق حصہ پائے. تاہم اسلام یہ بھی چاہتا ہے کہ معاشی دوڑ کلی اور آزادانہ تو ہو, لیکن اس میدان میں دوڑنے والے ایک دوسرے کے لیے بے رحم اور بے درد نہ ہو, بلکہ ہمدرد اور مددگار ہو. اس مسئلہ کے حصول کے لیے اسلام اپنی اخلاقی تعلیمات اور قانونی وسائل کا بھرپور استعمال چاہتا ہے. اسلام کے معاشی نظام کے چار بنیادی مقاصد ہیں, یعنی اسلامک اکانومی کے چار اہم ٹارگیٹس یا چار اہم مقاصد ہوتے ہیں. نمبر ایک, کفالت عامہ. نمبر دو, محنت کی قدر. نمبر تین, بے جا استحصال کا خاتمہ, یعنی جو زائد ٹیکسز ہو اس کا خاتمہ کیا جائے. نمبر چار, عیش پرستی اور فضول خرچی کی ممانعت. اسلامی معاشی نظام ان چار بنیادوں پر منحصر ان کے چار مقاصد ہیں, کفالت عامہ, محنت کی قدر, بے جائے استحصال کا خاتمہ, عیش پرستی اور فضول خرچی کی ممانعت. اب میں قدر ان کی تفصیل کرتا ہوں. کفالت سے کیا مراد ہے؟ کفالت عامہ سے مراد ایسا نظام ہونا چاہیے جس میں معاشرے کے تمام افراد کو زندگی کی بنیادی ضروریات مہیا ہو سکے. اس میں کچھ ذمہ داریاں تو ان لوگوں پر ڈالی گئی ہیں جن کی مالی حالت اور معاشی حیثیت اچھی ہو, جبکہ بعض ذمہ داریاں حکومت کے سپرد کی گئی ہیں تاکہ معاشرے کا کوئی فرد افلاس اور غربت کا شکار نہ رہے. قرآن پاک انسانوں میں یہ عقیدہ اور یہ سوچ پیدا کرتا ہے کہ تمام افراد انسانی دراصل ایک ہی گھرانے کے مختلف افراد ہیں, جن کا وطن یہ زمین یہ ارض ہے, اور جن میں ہر شخص دنیا کے سامان رزق سے حصہ پانے کا حقدار ہے. جس طرح ایک خاندان میں بعض افراد زیادہ کمانے والے ہوتے ہیں اور بعض کم, بچے وغیرہ نہیں کچھ نہیں کماتے, تاہم باہمی رشتہ داری کی وجہ سے ایسا نہیں ہوتا کہ کمانے والا شخص تو عیش و عشرت میں ڈوبا رہے اور گھر کے دیگر افراد فقر و فاقہ کا شکار ہو کر ہلاک ہو جائے, بلکہ اگر خاندان کا ایک فرد زیادہ کماتا ہے تو وہ محسوس کرتا ہے کہ خرچ کرنے کی ذمہ داری بھی اس پر عائد ہوگی. اسلام نے مال کی کوئی کمائی کو انفاق کے دامن سے وابستہ کر دیا ہے اور انہیں ایک جسم قرار دیا ہے جس کی بقا کا دار و مدار امداد باہمی پر ہے. جو لوگ معاشی میدان میں پیچھے رہ جائے اور اپنے جسمانی, ذہنی یا دیگر کمزوریوں یا ناسازگار حالات کی وجہ سے دولت کمانے کے قابل نہ رہے, ان کی کفالت اسلام نے پورے مسلمان معاشرے کے ذمے لگا دی ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وَفِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. ان صاحب ثروت لوگوں کے مال میں وسائل اور محروم کا معین حق ہے. اس طرح اسلام نے مفلس اور نادر افراد کو بھی دولت میں برابر کا مستحق بنا دیا ہے. دنیا میں کوئی دین نہیں ہے جس نے محتاجوں کی مدد اور رعانت کی تلقین نہ کی ہو, تاہم یہ امتیاز صرف اسلام کو حاصل ہے کہ وہ صرف اخلاقی تلقین پر قناعت نہیں کرتا بلکہ زکوٰۃ کو ایک باقاعدہ قانونی ٹیکس کی شکل میں معاشرے کے تمام صاحب نصاب افراد پر لازم کرتا ہے. اس طرح تمام صاحب نصاب افراد کو ہر سال اپنے نقد مال, سامان تجارت, مال مویشیوں کا حساب کر کے اس میں نصاب کے مطابق نادر افراد کا حق دینا ہوگا.
حضرت اسلامی حکومت کی اہم ذمہ داری میں یہ بات بھی شامل ہے کہ وہ اپنے رعایا کی بنیادی معاشی ضروریات کی بہم رسانی کا انتظام کرے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے تھے کہ اگر میرا پیٹ بھرا ہوا ہو اور لوگ بھوکے ہو تو میں بدترین حاکم ہوں گا. تو یہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا قول ہے, اس سے ہمیں اسلامی معاشی نظام کا پتہ چل سکتا ہے. آپ نے اس بات کا سخت اہتمام کیا تھا کہ ممالک محروسہ میں کوئی شخص فقر و فاقر مبتلا نہ ہونے پائے. ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے برسر منبر اعلان فرمایا کہ میں نے ہر مسلمان کے لیے فی ماہ دو گیہوں اور دو قسط سر کا مقرر کر دیا ہے. مد اور قسط دو پیمانے ہیں اور سر کا اس وقت عام سالن ہوا کرتا تھا. اس پر ایک شخص نے پوچھا کہ امیر المومنین یہ حکم غلام کے لیے بھی ہے یا صرف آزاد لوگوں کے لیے ہے؟ آپ نے فرمایا آزاد اور غلام دونوں اس میں برابر ہیں. غربا, مساکین اور کثیر العیال افراد یعنی جن کے بال بچ زیادہ ہو, بلا تخصیص مذہب یہ حکم تھا کہ بیت المال سے ان کے لیے روزانہ مقرر وظیفہ دیا جائے. اس طرح لاوارث بچوں کی پرورش مکمل طور پر بیت المال کی ذمہ داری تھی. اس طرح کسی شخص کے انتقال پر اس کے بے سہارا بچوں اور عورتوں کی حفاظت بھی اسلامی حکومت کی ذمہ داری ہے. گویا حکومت اس بات کی ذمہ دار ہے کہ اپنے رعایا کی سرپرستی کریں اور ان کو بنیادی ضروریات زندگی فراہم کرنے میں اپنے تمام وسائل سے کام کریں. سوئے کفالت عامہ یہ ہے کہ یعنی بغیر کسی تخصیص کے اسلامی حکومت اور اسلامی نظام یہ اپنا آپ کو کفیل سمجھے کہ ہم نے غریبوں کی, لاوارثوں کی, غلاموں کی, اس طرح معذور افراد کی, جو لوگ بھی کمانے کے قابل نہ ہے اور وہ محتاج ہیں, ضرورت مند ہیں, تو اس کی سرپرستی اسلامی حکومت کی ذمہ داری ہے. سو یہ کفالت عامہ ہے, یعنی اسلامی حکومت اس کا کفیل ہے. پھر اسلامی حکومت یہ کس طرح پورا کرے گا؟ صاحب نصاب لوگوں سے مال لے کر یا اس طرح اپنے بیت المال سے ان پر خرچ کر کے, یہ مختلف ذرائع ہیں جو اس سے پورا کر سکتے ہیں. نمبر دو, اسلامی معاشی نظام کا بنیادی مقصد میں سے محنت کی قدر ہے. یعنی اسلامی نظام معیشت کی دوسری بنیادی خصوصیت محنت کی قدردانی ہے. اسلام محنت اور مشقت کسب معاش اور رزق کی تلاش کی ترغیب دیتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے محنت کش کو اللہ کا دوست قرار دیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کے ہاتھ کو چوم لیا جن پر محنت کی وجہ سے گڈھے اور چالے پڑ گئے تھے. معاشی ذرائع کی توسیع اور اس طرح معاشی ذرائع کی ترقی اسلامی حکومت کی ذمہ داریوں میں شامل ہے. قرآن مجید کا اور حدیث مبارکہ میں معیشت کی بنیادی ذرائع مثلاً زراعت, تجارت, صنعت و حربت وغیرہ کے فضائل اور ترغیبات کثرت سے ملتے ہیں. خلافت راشدہ اور بعد کی اسلامی حکومتوں میں ان ذرائع کی ترقی کی طرف خاص توجہ دی گئی. زراعت ہماری روزمرہ غذا, زراعت اور باغبانی کی مرہونی منت ہے. کسی قوم کی خوشحالی کا ایک اہم راز اس کی زرعی ترقی میں پوشیدہ ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے درخت لگانے اور پیداوار بڑھانے کی ترغیب دیتے ہوئے فرمایا, جو مسلمان درخت لگاتا ہے یا کھیتی باڑی کرتا ہے اور اس سے چرند پرند اور انسان اپنی غذا حاصل کرتے ہیں, یہ سب اس کے لیے صدقہ بن جاتا ہے, یعنی اس پر اجر و ثواب ملتا ہے. اس طرح بنجر زمینوں کی آبادکاری کو بھی اسلام میں ترغیب دی گئی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بنجر زمینوں کو آباد کرنے کے بارے میں فرمایا کہ زمین بھی اللہ کی ہے اور بندے بھی اللہ کے, جو شخص بنجر زمین کو آباد کرے گا وہ اس کی ہوگی. اس طرح کوئی شخص 3 سال تک مسکورہ بالا بنجر زمین کی آبادکاری کا انتظام نہ کر سکے تو اس شخص کے بعد جو اسے آباد کرے گا وہ اس کی ملکیت ہو جائے گی. اسلامی حکومتوں کو بنجر زمینوں کی سبززاریوں میں بدل دینے کا کتنا اہتمام رہا ہے, اس کا اندازہ آپ لوگوں کو حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے ایک سرکاری حکم سے مل سکتا ہے. وہ اپنے گورنر کو لکھتے ہیں کہ جتنی خالصہ زمینیں ہوں ان سب کو لوگوں میں تقسیم کر دو اور پیداوار کی حیثیت کے مطابق جتنا ٹیکس وہ حکومت کو دیں منظور کر لے. اگر زمین زیادہ خراب ہو اور اس میں محنت اور اخراجات کی زیادہ ضرورت پڑے تو لوگوں میں مفت تقسیم کر دو, اور اگر اس کے لیے بھی کوئی تیار نہ ہو تو سرکاری خزانے کے اخراجات سے اس کی کاشت کراؤ. بیج وغیرہ کی فراہمی
یعنی اس طرح ضرورت کے وقت آلات زراعت اور بیجوں کی فراہمی بھی حکومت کی طرف سے کی جاتی ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یمن کے گورنر کو حکم دیا، خالی زمینیں لوگوں کو کاش کے لیے دے دو، اگر وہ لوگ آلات زراعت اور تخم خود فراہم کرنے کر کے کاش کرنا چاہے تو نصف پیداوار پر معاملہ طے کر لو، اگر یہ سب حکومت کو دینا پڑے تو اس صورت میں حکومت کو پیداوار کا 2/3 ملے گا. اب پاشی یعنی پانی کا نظام، زراعت میں پانی روح کی حیثیت رکھتا ہے، جس کی کمی بیشی اکثر فصلوں کو تباہ کر دیتی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی کی بنیادی حیثیت کے پیش نظر فرمایا، اپنی ضرورت سے زائد پانی سے کسی کو نہ روکا جائے. یعنی ایک شخص اپنی زمین میں اپاشی کے لیے پانی کے گزرنے کی اجازت نہیں دے رہا تھا، اس پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اگر پانی لے جانے کے لیے تیرے علاوہ مجھے اور کوئی گزرگاہ نہ ملے تو تیرے پیٹ کے اوپر سے پانی لے جاؤں گا. تو اسلامی حکومت ہے، یہ سب ذرائع ان کو حقوق ان کو حاصل ہے. اس طرح جو زراعت کرتے ہیں انہیں مزارعین کہتے ہیں، کیونکہ حقوق کی حفاظت بھی اسلامی حکومت کے ذمہ ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مزارعات کے ان تمام شکلوں کو ممنوع قرار دیا جن میں کسان اور مالک زمین کے باہمی نزاع یعنی جھگڑے یا ایک دوسرے کے حق تلفی کا اندیشہ تھا. مالکان زمین بعض اوقات ایسی شرائط عائد کر دیتے تھے جس سے کسان کا مفاد خطرے میں پڑ جاتا تھا. آپ نے ان سب شرائط کو باطل قرار دیا. اس طرح سنت اور حرکت بھی محنتی طبقے میں ہے، یعنی مزارعات اور تمدن کی ترقی اور وسائل معاش میں صنعت اور حرفت کو نمایاں حیثیت حاصل ہے. قرآن کریم کی بہت سی آیات مبارکہ اور حدیث شریفہ سے صنعت اور حرفت اور دستکاری کی فضیلت ثابت ہوتی ہے. اسلام میں مزدور کے کیا حقوق ہیں؟ اسلام نے محنت کشوں اور مزدوروں کی عزت افزائی کے ساتھ ساتھ ان کے حقوق کی حفاظت پر بھی زور دیا ہے، خاص طور پر کام کے بعد مقرر اجرت میں کمی بیشی اور تاجیر کو یعنی لیٹ کرنے کو ظلم قرار دیا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مزدور کو اس کی اجرت اس کا پسینہ خوش ہونے سے پہلے ادا کرو، اعطوا الاجیر اجرہ قبل ان یجف عنقہ. اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود روز قیامت تین اشخاص کے باب دعویٰ کریں گے. ان میں سے ایک شخص ہوا جو کسی مزدور کو اجرت پر لے پھر سے پورا کام لے اور اس کو اجرت نہ دے. اسلام نے آجر اور مزدور کو ایک دوسرے کی مجبوری سے فائدہ اٹھانے کے بجائے ان کے درمیان برادرانہ تعلیمات اور بھائی چارے پر زور دیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے بھائی تمہارے خادم ہیں جنہیں اللہ نے تمہارے ماتحت بنا دیا ہے. جس شخص کا بھائی اس کے ماتحت ہو اسے چاہیے کہ اسے اس میں سے کہلائے جو خود کہتا ہے، اور اسے بھی وہ پہنائے جو وہ خود پہنتا ہے، اور ان پر کسی ایسے کام کا بوجھ نہ ڈالو جو ان کی طاقت سے زیادہ ہو، اور اگر ان پر بار ڈالو تو پھر ان کی اعانت کرو. یہ مختصر حدیث شریف مزدوروں کے حقوق کا جامع منشور ہے جس میں مختلف امور کی طرف اشارہ ہے. مثلا مزدوروں کے ساتھ مالک کی دلچسپی صرف اس کی افادیت کی پیش نظر نہ ہو بلکہ اسے اپنا بھائی سمجھے اور اس کے مسائل کو اپنے مسائل سمجھے. مزدور کی معاشی حالت، خوراک، کپڑا وغیرہ مالک جیسا ہو یا کم از کم اتنی ضرورت ضرور ملنی چاہیے جس سے وہ اپنے ضروریات زندگی بآسانی حاصل کر سکے. آیت میں آتے ہیں، جو لوگ سونے اور چاندی کے خزانے جمع کرتے اور انہیں اللہ کی راہ میں وہ خرچ نہیں کرتے انہیں دردناک عذاب کی خوشخبری سنا. سو اسلام نے مال جمع کرنے کی ممانعت اس لیے کی ہے کہ غریب لوگوں کی اور اس طرح ضرورت مند لوگوں کی حق تلفی اس میں نہ ہو بلکہ ان کو بھی اپنے حقوق دیا جائے تاکہ وہ بھی اسلامی معاشرے میں اور اس طرح وہ بھی معاشرے میں ایک اچھی زندگی گزار سکے. یہ وہ تمام ذرائع جن کی بدولت مال چند ہاتھوں میں جمع نہیں ہونے پاتا. زکوٰۃ، عشر، نفقات اور صدقات وغیرہ بھی مالدار طبقے سے مال کو غریبوں کی طرف لٹانے کے ذرائع ہیں جن سے دولت زیادہ لوگوں میں پھیلتی ہے. اسلام کا قانون وراثت بھی تقسیم دولت میں اہم کردار ادا کرتا ہے اور پش در پش دولت کو سمٹے رہنے نہیں دیتا. ایک شخص جتنی دولت اپنی زندگی میں جمع کرتا ہے وہ اس کے انتقال کرتے ہی اس کے قریبی رشتے داروں میں مقررہ حصوں کے مطابق تقسیم کر لی جائے گی. اگر دور کے رشتے دار بھی نہ ہو تو بیت المال کے ذریعے ضرورت مندوں میں تقسیم ہو جائے گی. اسلام کے قانون وراثت کے بدولت کوئی بڑی زمینداری یا سرمایہ داری مستقل طور پر قائم نہیں رہ سکتی. اس طرح اسلام کے معاشی نظام میں عیش پرستی اور فضول خرچی کی ممانعت ہے. یعنی حلال ذرائع سے کمائی ہوئی دولت پر اسلام آدمی کی حقوق کی ملکیت تسلیم کرتا ہے، لیکن ساتھ ہی اس سلسلے میں پابندی لگاتا ہے کہ جس طرح مال کو حلال ذرائع سے کمایا ہے اس طرح خرچ بھی حلال راستوں میں کرنا ہوگا. اسلام بے جا اسراف اور عیش پرستی پر کبھی بھی اجازت نہیں دیتا. عیش پرستی اور فضول خرچی
ऐसे मोहलिक अमराज हैं जो माशरे की जड़ों को कोखला कर देते हैं। जब बास लोगों के पास दौलत के खजाने बढ़ जाते हैं और इनके खर्च के मुफीद रास्ते नहीं मिलते तो दौलत माशरे की खिदमत के बजाय नमूद और नुमाइश नरम और नाजक कपड़ों पुरतकल्लुक पहनों और इमारतों की तरीन और आरइश में खर्च होने लगती है। इससे माशरे के मुख्तलिफ तबकों में फैशन परस्ती और लज्जाती दुनिया में इन्हिमाक की एक अंधी रेस शुरू हो जाती है और लोग अपने मकसद जिंदगी यानी अल्लाह की ताबेदारी और आखिरत की तैयारी से गाफिल हो जाते हैं। हर शख्स ज्यादा से ज्यादा दौलत जमा करने के लिए हर जायज और नाजायज तरीके अख्तियार करने लगता है ताकि अपने घर में इजहार सुरूत और नमूद नुमाइश के लिए ज्यादा से ज्यादा सामान तहीज जमा करे। अहले फन और मेहनत कश तबका मुआशी के रोजमर्रा जरूरियात पूरे करने के बजाय अपनी जहनी और जिस्मानी कुव्वतें सामान तहीज जिंदगी और नरम और नाजुक चीजों की तैयारी पर सर्फ करने लगते हैं जिसके नतीजे में रोजमर्रा जरूरियात जिंदगी नाकिस और नाजुक होने लगती है। कीमतें बढ़ने लगती हैं। शादी ब्याह मैयत और दीगर तकरीबात रसूम और रिवाज मुश्किल और पेचीदा सूरत अख्तियार करने लगते हैं। मालदार तबका अपनी साख बरकरार रखने के लिए हलाल और हराम की तमीज खत्म कर देता है और गरीब की जिंदगी रहना गरीब के लिए जिंदा रहना मुश्किल हो जाता है और मुआशरा बेइत्मीनानी और तबाही की तरफ से तेजी से बढ़ने लगता है। गरज ये कि इस्लाम का मुआशी निज़ाम ही एक ऐसे मुआशरे की जमानत देता है जिसकी बुनियाद भाईचारे और नादारों की इमदाद पर हो और जिसमें मेहनत कश तबके के हकूक महफूज हो और जिसमें बेदरेग मालदार और इंतहाई गरीब तबकों का वजूद ना हो और माल दौलत जाय होने के बजाय इंसानों की खिदमत के लिए इस्तेमाल हो सके। ये वो फितरी निज़ाम है जिसमें कोई जदीद या कदीम निज़ाम इक्तिसादियात इस्लाम की हमसरी का दावा नहीं कर सकता। तो ये चंद बातें आप लोगों के सामने मैंने इस्लामी इकोनॉमिक सिस्टम ऑफ इस्लाम या इस्लामी मुआशी निज़ाम के बारे में आप लोगों के सामने रख दी कि इनके मकासद क्या है और इन्हें किन चीजों पर ये इस्लामी मुआशी निज़ाम फोकस करता है। इस तरह दूसरा टॉपिक हमारा है इस्लाम और साइंस। इस टॉपिक में हम पहले ये पढ़ेंगे कि साइंस क्या है, फिर ये पढ़ेंगे कि कायनात के बारे में यानी इस पूरे यूनिवर्स के बारे में इस्लाम के क्या तसव्वुर है, क्या ख्याल है, और इस तरह कुरान और साइंस यानी कुरान से मैं आपको साइंस के बारे में मिसाल दूंगा कि साइंस कुरान साइंस के खिलाफ नहीं है। साइंस क्या है? साइंस को अगर हम इसकी डिफिनीशन करें तो वो ये है कि वो एक्सपेरिमेंटल नॉलेज है, वो तजुबाती नॉलेज और इलम है विच इज ऑब्टेन्ड थ्रू ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपेरिमेंट्स, जो हमें ऑब्जर्वेशन के मुशाहिदे पर और बार बार तजुबे करने पर हासिल हो उसे हम साइंस कहते हैं। यानी इस्लाम यानी साइंस में मुशाहदात ऑब्जर्वेशन होते हैं और रिप्रोड्यूसिबल मुशाहदात और हकाई की तशरी है। यानी मिसाल ऐसा नहीं है कि मैं एक बार एक काम कर लिया और दोबारा मैं वो नहीं कर सकता, तो ये फिर साइंस का वो नहीं है। मिसाल साइंस को हम मुताले का एक ऐसा मैदान भी कह सकते हैं जिसका ताल्लुक मुशाहदात और दोहराए जाने वाले यानी रिप्रोड्यूसिबल मुशाहदात और हकाई की तशरी से है। लफ्ज दोहराया जाने से मुराद ऐसी हकीकत है जिसे हम दोबारा दोहरा सके या किसी शख्स को अमली तौर पर दिखा सके। यानी वाटर जो है पानी, आमतौर पर वो 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर वो आइस बन जाता है, मुंजमद हो जाता है और 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर वो बॉयल होता है। जब बर्फ की रूह गुजारी जाए तो बर्फ की बल्ब जलता है। यानी मिसाल हम बटन को दबाते हैं तो रोशनी पैदा कर देता है। इस तरह जिंक जो होते हैं जिंक वो तेजाब से अमल करके यानी गंधक के तेजाब से अमल करके ऐसे हम जिंक सल्फेट और हाइड्रोजन वगैरह बनाए जाते हैं। इन हकाइक को हम दोबारा दोहराए जा सकते हैं। मिसाल हमने ये तजुर्बा मुशाहदा कर लिया कि 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर वाटर आइस में कन्वर्ट हो जाते हैं, इस तरह 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर हम वाटर को बॉयल कर सकते हैं। तो ये मुशाहदा, ये हमारा ये देखना, हमारा ऑब्जर्वेशन हमें से किसी को अमली तौर पर दिखा भी सकते हैं, इसको दोबारा एक्सपेरिमेंट भी कर सकते हैं, ये साइंस है। लेकिन ये बयान कि बाबर ने 1526 में इंडिया को फतह किया वगैरह एक बयान के हद तक तो सही है, लेकिन ऐसे सही तो दोहराया नहीं जा सकता। लेकिन मिसाल बाबर ने 1526 में इंडिया को फतह किया तो अब तो इसका मतलब नहीं कि 2020 में भी बाबर आएगा और इंडिया को फतह करेगा। तो ये वैसे एक ऑब्जर्वेशन और एक नॉलेज है लेकिन वो साइंस नहीं है।
سائنسی طریقہ ایک زمانہ ایسا تھا جب انسان کا مظاہر فطرت کے بارے میں سوچ و فکر توہمات پر مبنی تھے، بس ویسے خیالات تھے. قدیم انسان پراسرار فرضی حکایات اور دیومالا پر یقین رکھتے تھے. وہ گزرنے کے ساتھ ساتھ انسانی تاریخ سائنسی نقطہ نظر کے دور میں داخل ہوا. یونانی فلاسفرز ارسطو اور افلاطون وغیرہ نے مختلف علوم میں سائنسی رویہ اور سائنس اور طریقہ اختیار کیا. بعد میں گلیلیو نیوٹن ڈارون جیسے سائنسدانوں نے نئے مفروضے اور تھیوریز پیش کیے جو کہ سائنس کے میدان میں ایک اہم پیش رفت ثابت ہوئی. سائنسی طریقے میں تعصب سے پاک رویہ اپنا کر آبزرویشنز اور ایکسپیریمنٹ کیے جاتے ہیں جن میں کسی قسم کی ذاتی پسند ناپسند کو کوئی دخل نہیں ہوتا. اس طریقے میں سب سے پہلے کسی چیز کے بارے میں تمام حقائق کو ترتیب دیا جاتا ہے، پھر ان حقائق کی تصدیق کی جاتی ہے اور آخر میں ایک نظریہ اپنایا جاتا ہے جیسے تھیوری اور لا کی شکل میں ہم جانتے ہیں. کائنات کے بارے میں اسلام کا کیا تصور اور خیال ہے؟ کائنات کا دائرہ زمین، سورج، چاند یا مریخ تک محدود نہیں، بلکہ اس میں لاکھوں کہکشائیں ہیں جن میں کروڑوں نظام شمسی ہیں. ہر نظام شمسی میں لاکھوں سیارے، ستارے، شہاب ثاقب ہیں. انسان اپنی کوتاہی دینی اور کم مائگی کے باعث دوسرے کہکشاؤں کے متعلق زیادہ علم نہیں رکھتا، کیونکہ وہ ہماری زمین سے اربوں سال کی مسافت سے بھی زیادہ دور ہیں. اس جدید اور ترقی یافتہ دور میں بھی ان تک رسائی کا تصور ناممکن ہے. آج ہمارا علم صرف زمین تک محدود ہے. انسان چاند اور دوسرے سیاروں پر کمانڈے ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے. ہو سکتا ہے کہ انسان جلد ہی چند سیاروں تک رسائی حاصل کر لے، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ وہ ساری کہکشاؤں پر حاوی ہو سکے گا. جدید زمانے میں ہم اپنے نظام شمسی کے کچھ سیاروں کے متعلق مختلف آلات انسٹرومنٹس کی مدد سے معلومات حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں. اس لیے ہم لفظ کائنات کو اپنے نظام شمسی تک محدود رکھتے ہیں، کیونکہ دوسری کہکشاؤں اور شمسی نظاموں کے بے انتہا دوری کی وجہ سے ہم ان کے قوائف جاننے اور ان کے بارے میں جاننے سے قاصر ہیں. اسلام نے اس کائنات جو تصور پیش کیا ہے اس کا اہم نکات میں آپ کو بیان کرتا ہوں. نمبر ایک، کائنات کا خالق و مالک اللہ تعالیٰ ہے، جس کے وجود کی سب سے بڑی دلیل خود یہ کائنات ہے. کائنات اپنے پورے وجود کے ساتھ پکار رہی ہے کہ ایک عظیم ذات ہے جس نے اس کو بنایا ہے اور جو بے پناہ قوتوں کے مالک ہے. جب تک اس کائنات کے خالق و مالک کو نہ مانا جائے اس وقت یہ کائنات بے معنی ہے. نمبر دو، اللہ تعالیٰ نے کائنات کو اپنے ارادے سے پیدا کیا. جس چیز کو چاہا وہ ہوئی اور جس کو نہ چاہا وہ نہ ہوئی. جو چاہتا ہے کرتا ہے، اس کے حکم کو روکنے والا اور ٹالنے والا کوئی نہیں. اس سے کوئی بات مخفی نہیں، نہ کوئی باریک و پوشیدہ چیز اس کی سماعت و بصارت سے بچ سکتی ہے، نہ دوری اس کے سننے سے مانے ہے، نہ تاریکی اس کے دیکھنے کو مزاحم. زمین و آسمانوں میں جو بھی اس کی ملکیت ہے اور سب اس کے تابع فرمان ہے. آسمان سے زمین تک وہی کام کی تدبیر کرتا ہے. بادشاہی میں کوئی اس کا شریک نہیں. ہر چیز کی سلطانی اور فرمان نوائی اسی کے ہاتھ میں ہے. کائنات کا انتظام چلانے والا اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. پوری کائنات میں تمہیں کہیں بد نظمی یا بے ترتیبی نظر نہیں آئے گی. ہر چیز میں کمال درجے کا تناسب اور بہترین حسن و جمال پایا جاتا ہے. خدائی طریقے تخلیق اور انسانی صناعی میں بڑا فرق ہے. انسان جب کوئی چیز بنانا چاہتا ہے تو پہلے اس کا نقشہ اپنے ذہن میں بٹھاتا ہے، پھر اس کے لیے مطلوبہ مواد جمع کرتا ہے، پھر اس مواد کو اپنے نقشے کے مطابق ترتیب دیتا ہے، پھر کہیں جا کر وہ چیز بن جاتی ہے. انسان اس مطلوبہ چیز کی صورت گری میں کامیاب بھی ہو سکتا ہے اور ناکام بھی، مگر اللہ تعالیٰ کا طرز تخلیق سب سے انوکھا ہے. اس نے یہ کائنات بنائی اس غرض کے لیے کہ اس سے زمین، چاند، ستارے، سورج وغیرہ گڑنے نہیں پائے، بلکہ اس نے کائنات کے اس نقشے کو یہ حکم دیا کہ وہ وجود میں آ جائے. تو آگے اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے، اور جب وہ انما امر اذا اراد شيئا يقول له كن فيكون، اور جب وہ کسی کام کا فیصلہ کر لیتا ہے صرف اسے یہ کہتا ہے کہ ہو جا تو وہ ہو جاتا ہے. ہم نے اسلامی نقطۂ نظر سے اللہ تعالیٰ نے انسانوں اور زمینوں کے تمام چیزوں کو انسان کے لیے مسخر کر دیا ہے. خود اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کیا تم لوگوں نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے زمین و آسمان کی ساری چیزیں تمہارے لیے مسخر کر رکھی ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ کائنات کی ساری چیزیں انسان کے تابع کر دی گئی ہیں اور اسے اختیار دیا گیا ہے کہ جس طرح چاہے اس میں تصرف کرے اور جس طرح چاہے انہیں استعمال کرے. مثلاً ہوا، پانی، مٹی، آگ، پلانٹس،
اور اس طرح معدنیات، اس طرح جمادات وغیرہ سب انسانوں کے لیے مسخر ہے. کائنات کا ایک وقت مقرر ہے. اس کائنات کی عمر لامتناہی یعنی انفائنائٹ نہیں ہے، بلکہ اس کو ایک مقررہ مدت کے لیے بنایا گیا ہے، جس کے بعد وہ ختم ہو جائے گی. قرآن مجید میں ارشاد ہے، وہی رات کو دن میں اور رات کو دن کو رات میں داخل کرتا ہے، اور اس نے چاند کو مسخر کر کے رکھا ہے، اور یہ سب کچھ ایک وقت مقرر تک چل رہی ہے. ایک دوسری جگہ ارشاد ربانی ہے، ہم نے آسمانوں اور زمینوں کو اور ان کے درمیان جو کچھ ہے برحق اور ایک معینہ مدت تک کے ساتھ پیدا کیا ہے. جس دن اس کائنات کی عمر ختم ہوگی، اس دن کو اسلام نے قیامت کا دن قرار دیا ہے، اور اسی دن تمام انسان اور حیوانات مر جائیں گے. پہاڑ روئی کے گالوں کے مانند ہوا میں اڑتے پھریں گے. چاند، سورج اور ستارے سب ٹوٹ پوٹ جائیں گے اور نیست و نابود ہو جائیں گے. تاہم اس کا ٹھیک وقت اللہ کے سوا کسی کو معلوم نہیں. سو اسلام کا یعنی تصور یہ ہے، کائنات کے اسلامی تصور یہ ہے کہ یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے اپنے ارادے کن سے پیدا فرمایا ہے، اور سب کچھ اللہ تعالیٰ کے ہے اور انسانوں کے لیے مسخر پیدا فرمائے ہیں چند ہی دنوں کے لیے. پھر انسان اس میں جو کرے گا وہ انسان اللہ تعالیٰ کو اس کا جواب دہ ہوگا. سائنس میں کی ترقی میں اسلام مسلمانوں نے بہت بڑا کردار ادا کیا ہے. آج ہمارے سامنے سے اسلامی ہسٹری ہمارے سامنے سے اس طرح مسلمانوں کی تاریخ ہٹائی گئی ہے، تو ہمیں یہ پتہ نہیں چلتا کہ سائنس، ہم جو کچھ بھی جانتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ انگریزوں نے اس طرح کیا ہے، وہ فلان سائنٹسٹ نے اس طرح کیا ہے. کبھی بھی ہمارے سامنے کسی مسلم سائنٹسٹ کی تھیوری یا لا کو ہمارے بکس میں، ٹیکسٹ بکس میں شامل نہیں کیا گیا. وجہ یہ ہے کہ ہمارے سامنے اپنی تاریخ نہیں پڑھائی جاتی، اور ہمارے سامنے اپنی تاریخ نہیں رکھی جاتی. ہم اپنے ہیروز سے ناخبر ہیں. اگر ہم اپنے اسلامی مجاہدین، اسلامی ہیروز یعنی جنہوں نے فتوحات کیے ہیں، وہ بھی ہم نہیں جانتے. طارق بن زیاد کو ہم نہیں جانتے. اس طرح ہندوستان میں جتنے اسلامی مجاہدین گزرے ہیں ان کو ہم نہیں جانتے. مسلم سائنٹسٹ کو ہم بہت ہی کم جانتے، اگر جانتے بھی ہیں تو ان کے جو تجربات تھے اور ان کے جو کارنامے تھے ان کو بھی نہیں جانتے. ہم جو جانتے ہیں تو نیوٹن کو جانتے ہیں، ہم جو جانتے ہیں تو آئنسٹائن کو جانتے ہیں. میں مانتا ہوں انہوں نے محنت کی ہے، انہوں نے وقت گزارا ہے، انہوں نے ایک تھیوری پیش کی ہے، لیکن مسلم سائنٹسٹ نے بھی کبھی بھی اپنے وقت کو ضائع نہیں کیا. انہوں نے بھی بہت محنت کی ہے. اور میں اگر یہ بات کہہ دوں کہ بہت سے غیر مسلم جتنے بھی سائنٹسٹ ہیں، ان میں سے اکثر نے اسلامی مسلم سائنٹسٹ کی تھیوریز اور اس طرح لاز جو ہے، ان کی ہائپوتھیسز جو ہے، اس کو چرا کر ان پر خود محنت کی اور اس پر اپنے تھیوریز اور لاز بنائی ہے. میں اس کو پروف بھی کر سکتا ہوں. تاہم میں اسلامی یعنی سائنس کی ترقی میں مسلمانوں کا کیا کردار ہے، اس پر مختصر آپ کو کچھ بیان کرتا ہوں کہ عملی سائنس کی بنیاد بھی انسانوں مسلمانوں نے رکھی ہے. اس سے پہلے جو کچھ علم کا جو کچھ سرمایہ تھا وہ محض نظری تھا. بغداد، قرطبہ، دمشق اور مصر وغیرہ میں بڑی بڑی یونیورسٹی، عظیم الشان کتب خانے، علمی اکیڈمیاں، دستخانے، لیبارٹیاں وغیرہ قائم ہوئی. علماء، فضلاء، حکماء اور سائنس دانوں کی خوب قدردانی کی گئی، جس کے باعث علوم و فنون کے بہت ترقی ہوئی. حتیٰ کہ تھوڑے ہی عرصے میں جابر بن حیان، محمد بن موسیٰ الخوارزمی، ابن الحیثم، ابوالعباس الغرغانی، محمد زکریا الرازی، ابن سینا، ابو ریحان البیرونی، ابن نفیس، ابو حنیفہ دینوری، عمر خیام، ابن بیتار، ابو القاسم زہراوی جیسے نامور سائنسدان، محققین و موجدین پیدا ہوئے. یہاں صرف چند نام گنائے گئے ہیں، ورنہ اگر پوری تحقیق کی جائے تو مسلم ناموروں کی ایک طویل فہرست تیار ہو سکتی ہے. یا مختصر ان کی سائنسی خدمات کا ذکر میں اختصار کے ساتھ کروں گا. محمد بن زکریا رازی 865 عیسوی کو پیدا ہوئی اور 925 عیسوی کو وہ وفات پائے گئے. ایک زبردست طبیب اور کیمیادان تھے. اس نے علم کیمیا پر 12 کتابیں تصنیف کی، جن میں سے ایک بنیادی کتاب کتاب الاسرار ہے. اس کی کتاب کو مشہور مترجم جرارڈ نے 1800 عیسوی میں لاطینی زبان میں منتقل کیا، جو 14 صدی تک کیمیاوی معلومات کا بنیادی ماخذ رہی. رازی کا دوسرا اہم کتاب کارنامہ کتاب الہاوی کی تدوین ہے، جو یونانی، ایرانی اور ہندوستانی طبی معلومات کا ایک انسائکلوپیڈیا ہے. اس کتاب کا پہلی لاطینی ترجمہ 1279 میں ہوا. پھر 1486 کے بعد یہ کتاب یورپ میں
یورپ میں متعدد مرتبہ شائع ہوئی پبلش ہوئی. خوش قسمتی سے یہ کتاب اصل عربی میں دائرۃ المعارف حیدرآباد سے 25 جلدوں میں چھپ گئی ہے اور اس کی ہر جلد ایک خاص فن سے متعلق ہے. مثلا امراض سر راس پر ایک جلد ہے, تو امراض عین یعنی آنکھ پر ایک جلد ہے, اس طرح معدے پر, آنتوں پر, مختلف پر ایک ایک جلد ہے. نمبر دو, بولی سینا 980 کو پیدا ہوئی اور 1037 عیسوی کو وہ وفات پا گئے. اس کا پورا نام ابو علی حسان ابن عبداللہ ابن سینا تھا. مغرب میں آپ ایویسینا کے نام سے مشہور ہیں. آپ اسلامی دنیا کے سب سے مشہور با اثر فلسفی سمجھے جاتے تھے. اگرچہ وہ ایک طبیب تھے مگر طب کے ساتھ ساتھ ریاضی, کیمیا, فلکیات اور فلسفہ میں بھی اہم خدمات سر انجام دی. ابو علی سینا نے طب کے میدان میں گران قدر خدمات کی. ان کی مشہور کتاب کتاب القانون فی طب کی دنیا کی عظیم کتاب سمجھی جاتی ہے. اس طرح جابر بن عیان 721 عیسوی کو پیدا ہوئے اور 815 کو وفات پا گئے. آپ مغربی دنیا میں جیبر کے نام سے مشہور ہیں. آپ کو فادر آف کیمسٹری کہا جاتا ہے. کیمیدان ہونے کے علاوہ آپ ایک اچھے ماہر فلکیات, فارماسسٹ, ڈاکٹر, فلسفی اور ایک انجینئر بھی تھے. انہوں نے پودوں کے متعلق, نباتات اور جانوروں کے متعلق الحیوان کتاب کتب بھی تحریر کی. عبد المالک اسمعی 740 کو پیدا ہوئے اور 828 عیسوی کو وفات پا گئے. آپ ایک عرب اسکالر تھے. آپ نے علم نباتات اور علم حیوانات, زوالوجی اور باٹنی میں نمایاں خدمات سر انجام دی. آپ کی مشہور تصنیف الوحوش جنگلی جانوروں کے متعلق اور الخائل گھوڑوں کے بارے میں, اشاد بیڑوں کے متعلق اور الابل اونٹوں کے متعلق ہے. اس طرح الفارابی بھی اسلامی دنیا کے ایک مشہور سائنس اور فلسفی دان ہے. قرآن سائنس کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ قرآن سائنس کے مخالف, یعنی اسلام سائنس کے مخالف نہیں ہے. اسلام ہمیشہ ایک نظریہ دیتا ہے, اسلام ایک سوچ دیتا ہے ہمیں, اور وہ سوچ کبھی بھی غلط نہیں ہو سکتا. ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ جو قرآن میں ہے بالکل صحیح اور درست ہے. سائنس تھیوری پیش کرتا ہے کچھ وقت کے لیے, پھر وہ اس پر ابجیکشن ہو جاتی ہے, پھر وہ ریجیکٹ ہو جاتا ہے, پھر اس کے بعد دوسری, جیسے ڈارون نے یہ تھیوری دی تھی کہ سب انسان بندروں سے پہلے بندر تھے, پھر اس سے میوٹیشن ہو کر انسان بنے. سائنس ایک تھیوری دیتا ہے, پھر وہ ریجیکٹ ہو جاتی ہے. سائنس اسلام سائنس کے خلاف نہیں, لیکن جو سائنس جو تھیوری پیش کرے اور وہ قرآن مجید کے آیات اور قرآن مجید کے احکام کے خلاف ہو, تو ہمیں یہ عقیدہ رکھنا چاہیے کہ قرآن مجید بالکل درست ہے. سائنس غلط ہو سکتا ہے لیکن قرآن غلط نہیں ہو سکتا. میں ایک مثال اور ایک آیت کے ذریعے قرآن اور سائنس کا تعلق آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا, پھر اپنی بات کو ختم کروں گا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, نفی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابه وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لآيات لقوم يعقلون. سورة البقرة آیت نمبر 164. ترجمہ اس کا یہ ہے کہ بے شک آسمانوں اور زمینوں کی بناوٹ میں اور رات دن کی مسلسل تبدیلی میں اور جہازوں میں جو کہ سمندر میں چلتے ہیں, اس آدمیوں کے نفع کی چیزیں لے کر اور اس پانی میں جسے اللہ تعالیٰ آسمان سے اتارتا ہے اور زمین کے مردہ ہونے کے بعد اسے اس پانی کے ساتھ زندہ کرتا ہے, اور اس زمین میں اس اللہ نے ہر قسم کے حیوانات پلا دیے ہیں, اور ہواؤں کے چلنے میں اور آسمان و زمین کے درمیان بادلوں کی تسخیر میں عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں. اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنے گرد و پیش کا جائزہ لینے اور اس کائنات کی ہر چیز جسے انسان دیکھتا ہے یا محسوس کرتا ہے اس کے بارے میں غور و فکر کی دعوت دی ہے. اسے تدبر اور تحقیق اور تجربات کا دوسرا نام سائنس ہے. در حقیقت سائنس کی ابتدا اسی روز سے ہو گئی تھی جب انسان کی تخلیق کا آغاز ہوا تھا اور وجود پا کر وہ اس کرۂ ارض پر اتارا گیا تھا. روایتوں میں آتا ہے کہ آیت اس موقع پر نازل ہوئی جب قریش نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے معجزہ دکھانے کی خواہش کی. یہ آیت کریمہ جو میں نے اپنے لوگوں کے سامنے بیان کی قرآن مجید کے ان بہت سی نمایاں آیات میں سے ایک آیت ہے جن سے ان لوگوں کو جو عقل سے کام لیتے ہیں قرآن ہی دعوت دے رہا ہے کہ وہ کائنات اور اس کے مظاہر میں موجود اللہ کی قدرت کے نشانوں پر توجہ دیں. قرآن وہ کتاب ہے جو عقل کو دباتی نہیں بلکہ عقل کو ابھارتی ہے, اور جو سوچنے اور سمجھنے اور غور و فکر کی صلاحیت کو سلاتی نہیں بلکہ جگاتی ہے. قرآن یہ چاہتا ہے کہ لوگ ذہنی صلاحیتوں کا پورا پورا استعمال کریں. یہ وہ حقیقت ہے جس پر حدیث میں بھی بہت زور دیا گیا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, العقل اصل دینی, عقل میرے دین کی جڑ ہے.
مذکورہ آیت میں کم و بیش 8 کائناتی نشانوں کی طرف انسانی توجہ واضح طور پر مبذول کرائی گئی ہے. کائنات یعنی آسمان اور زمین کی تخلیق، رات و دن کی گردش کا نظام، کشتیوں کا چلنا، بحری سفر، بارش کا ہونا، مردہ زمین کا زندہ ہونا یعنی بنجر اور بے آب ہو گیا زمین سے بناتات کا اگنا، جانداروں کی تخلیق اور ان کا بکثرت پھیلاؤ، ہواؤں کی گردش، بادلوں کا فضاؤں میں معلق ہونا اور حرکت کرنا، آسمان اور زمین کے الفاظ وہ مفہوم دے رہے ہیں جس میں ہم لفظ کائنات یعنی یونیورس استعمال کرتے ہیں، جو کہ کہکشاؤں، ستاروں اور دیگر اجسام پر مشتمل ہے. کائنات میں بہت کہکشائیں ہیں، ہر کہکشاں میں بہت سے ستارے ہیں. ہم جس کہکشاں میں ہیں اسے انگریزی میں ملکی وے یعنی راہشیری کہا جاتا ہے. اس میں تقریباً 4 ارب ستارے ہیں. ہمارا سورج اپنے جسامت کے اعتبار سے ایک درمیانے درجے کا ستارہ ہے اور اس کے ارد گرد 9 پلینٹس گردش کر رہے ہیں. کسی کہکشاں میں ستارے ایک دوسرے سے بہت طویل فاصلوں پر ہوتے ہیں، جن کی پیمائش کے لیے لائٹ ایئر کی حساب بھی چھوٹی پڑ جاتی ہے. زمین کی ساخت و بناوٹ، اس کی کمیت، ماس، اس کی جسامت اور اس کے سورج کا فاصلہ، اس کا سرکل میں گردش کرنا، اپنے میدان پر 23 درجے کا جھکاؤ، اس پر موجودہ تمام آلات جن کے نتیجے میں اس زندگی پر بقا اور نشوونما کا دور و مدار ہے، یہ تمام تر پہلو اہل فکر کے لیے اپنے اندر غور و فکر کا وسیع سامان رکھتے ہیں. رات اور دن کی گردش کا نظام اللہ کی عظیم نعمتوں سے ایک ہے. اختلاف کا لفظ خلف سے ہے، اس کا معنی ہے پیچھے آنا، جانشین ہونا. رات دن کی جانشین بنتی ہے اور دن رات کے جانشین بنتا ہے. اب اگر یہ رات اور دن کا نظام نہ ہوتا تو زمین پر زندگی قائم نہ رہ سکتی بلکہ وجود ہی میں نہ آ سکتا. اگر صرف رات ہوتی اور دن نہ ہوتا تو زمین کا درجہ حرارت اتنا کم ہوتا کہ اس کی سطح یخ ٹھنڈی ہوتی اور زمین کا سارا پانی برف کی شکل میں ہوتا. اور اگر زمین پر صرف دن ہوتا رات نہ ہوتی تو زمین کے درجہ حرارت بہت زیادہ ہوتا اور یہ امکان نہیں نہ ہوتا کہ اس پر زندگی وجود میں آئی. پانی بخارات کی شکل میں ہوتا اور زمین کی سطح بری طرح تب رہتی. کشتیوں کا پانی پر چلنا بھی اللہ کی عظیم نعمت ہے. انسان کو اللہ نے تخلیق کی صلاحیت دی ہے جس کی وجہ سے اس نے یہ سیکھا کہ سمندروں اور دریاؤں وغیرہ کو آمد و رفت اور ٹرانسپورٹیشن کے لیے کس طرح بروئے کار لایا جا سکتا ہے. پانی کی کچھ کریکٹرسٹکس ہیں، مثلا فلوئیڈیٹی، ڈینسٹی وغیرہ پانی کو اس قابل بناتی ہیں کہ اس پر چیزیں تیر سکیں. جس چیز کی ڈینسٹی پانی سے کم ہوگی وہ اس پر تیرے گی. اور اس طرح انسان نے کشتی، چھوٹے بڑے بحری جہاز بنائے اور پانی کی سطح پر اس کو چلانے کے لیے مختلف طریقے سوچے اور کام میں لائے جو لوگوں کے لیے نفع بخش سامان لے کر چلتی ہے. اس طرح بنجر زمین پر پانی ملنے پر سبزہ و شاداب ہو جاتی ہے. زمین میں پودوں کے باریک بیج بکھرے ہوتے ہیں یا بعض پودوں جیسے گھاس کی جڑیں وغیرہ موجود ہوتی ہے جن میں اگنے اور نشو نما پانے کی صلاحیت ابھی باقی ہوتی ہے، مگر پانی نہ ملنے کے باعث الگ اگ نہیں سکتے. یہ ڈومنٹ حالت میں ہوتے ہیں، زمین ویران پڑی ہوتی ہے. اللہ کی مشیت کے مطابق جب انہیں پانی ملتا ہے تو یہ اگنے لگتے ہیں. ہواؤں کی گردش، جیسے ہوا کا ایک غلاف ہے جس نے زمین و آسمان، زمین کو ہر طرف سے گھیرا ہوا ہے، اسے ہم ایٹماسفیئر کہتے ہیں. درجہ حرارت کی کمی بیشی سے ہوا کے دباؤ میں فرق پیدا ہوتا ہے جس کے باعث ہوا میں حرکت پیدا ہوتی ہے اور ہوا چلتی ہے. زمین پر ہوا کی گردش کا ایک باقاعدہ نظام کے مطابق ہوتی ہے. یہ بادلوں کی حرکت دیتی اور ایک مقام سے دوسرے مقام پر لے جاتی ہے، کشتیوں کو چلاتی ہے، زمین کے درجہ حرارت کو معتدل رکھنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے. سرد علاقوں کی سردی گرم علاقوں میں اور گرم علاقوں کی تپش سرد علاقوں میں منتقل کرتی ہے. ہوا پولینیشن میں بھی اہم کردار ادا کرتی ہے اور اس طرح پولن گرینز کو، اس طرح ڈسپرشن آف سیڈز، یہ بہت مختلف چیزیں اس میں ہیں. اس طرح ایک آیت میں آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتے فَمَن يُرِدِ اللَّهُ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ، پس جسے اللہ ہدایت بخشنے کا ارادہ کرتا ہے اس کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیتا ہے. وَمَن يُرِدْ أَن يُذِلَّهُ، اور جسے گمراہی میں ڈالنے کا ارادہ کرتا ہے، يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا، اس کا سینہ تنگ اور گٹھا ہوا کرتا ہے. كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ، گویا وہ آسمان پر چڑھ رہا ہو.
मौजूदा साइंस तरक्की में से ये बात मालूम हुई कि जो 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 हम बुलंदी की तरफ जाएं ऑक्सीजन की मिकदार कम होती है। इस शदीद घटन से बचने के लिए हवाई जहाजों में मसनू तौर पर ऑक्सीजन पहुंचाने का इंतजाम रखा जाता है। हुजूर सलाम के जमाने में इतनी बुलंदी पर जाने का तसव्वुर तक न था और ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में भी लोगों को इलम न था, लेकिन मस्कूर आयत कुरानी आयत हम सबको हैरत जदा कर देती है। ज्यादा बुलंदी पर इंतहाई दर्जे बेचे और सांस की तंगी का तजुर्बा होता है और जितनी बुलंदी पर जाए इतनी ही बेचैनी बढ़ जाती है, इसका हर इंसान तजुर्बा कर सकता है। जदीद साइंस का कहना है कि इसकी वजह ऑक्सीजन के गैस की कमी है। इंसान जैसे जैसे फिजा में बुलंद होता जाता है ऑक्सीजन गैस की वजह से सांस घटने लगता है, इसलिए हम सब जानते हैं कि खलाई सफर पर जाने वाले ऑक्सीजन मास्क पहनकर जाते हैं और फिजाई सफर पर सफर वाले भी दौरान सफर ये चीजें एहतियातन अपने साथ रखते हैं, मगर कुरान मजीद ने इसके मुताबिक हमें आज से 1500 साल कबल इतला दी है। सो मेरे बात का खुलासा यह है कि इस्लाम साइंस के खिलाफ नहीं है। इस्लाम अकल पर जोर देता है कि अफला तदब्बुरुल कुरान, तुम क्यों सोच नहीं करते। सो इस्लाम साइंस के खिलाफ नहीं है, हमें भी चाहिए कि इस कायनात में सोच और विचार करें, अल्लाह ताला की मारिफत हासिल करें और अल्लाह ताला की खुशनुदी के खातिर हम अल्लाह ताला की इबादत करें, उसके कायनात में गौर और फिक्र करें, उसकी बड़ाइयां देख लें। सो ये मुख्तसरन मैंने दो टॉपिक्स पर बात की है, एक इस्लामिक इकॉनमी और एक इस्लाम और साइंस पर। इसके मुताबिक आप लोगों को कुछ भी मसला हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। वस्सलाम।